फ़ाइल के बारे में हमने पढ़ा था कि फ़ाइल ज़मीर बारिज़ और मुस्ततिर दो तरह का हो सकता है। और इसके पहले हमने पढ़ा था कि फ़ाइल जो है वो इस्म ज़ाहिर भी होता है। आज हम देखेंगे कि फ़ाइल जो है ये ज़मीर मुस्ततिर क्या होता है। तो मुस्ततिर यानी पोशीदा, कोई चीज़ जो हिडन होती है, जो छुपी होती है, वो पोशीदा होती है। तो ऐसी ज़मीर जो हिडन हो उसको हम ज़मीर मुस्ततिर कहेंगे। जैसे एक एग्ज़ाम्पल है दरबा। तो दरबा में हमने देखा कि दरबा का मीनिंग क्या है। दरबा का मतलब होता है उस एक मुज़क्कर ने मारा, उस एक मुज़क्कर ने मारा। तो दरबा में कहीं पर भी हुआ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी जो तर्जुमा है वो क्या है, उस एक मुज़क्कर ने मारा। यानी ये वाहिद मुज़क्कर गायब, फ़ेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। तो इस सीगे में हुआ ज़मीर मुस्ततिर है, छुपी हुई है, हिडन है। तो ऐसी जो ज़मीर है ये फ़ाइल बनती है और फ़ाइल होकर ज़मीर मुस्ततिर है, यानी ज़मीर मुस्ततिर फ़ाइल बनी है यहाँ पर। तो दरबा फ़ेल फ़ाइल दोनों है, प्लस ये क्या है, ज़मीर मुस्ततिर है। तो अब हम ये देखते हैं कि दरबा ये जो फ़ेल है इसके अंदर फ़ेल भी मौजूद है और इसमें फ़ाइल भी मौजूद है। और फ़ाइल क्या है, हुआ की जो ज़मीर है यही इसका फ़ाइल है। हा पेश हु ये मफ़ऊल बन रहा है। क्यों? क्योंकि दरबा ये जो मारने का काम है किसके ऊपर अंजाम दिया गया है, इस ज़मीर के ऊपर अंजाम दिया गया है। तो लिहाजा ये हु क्या बनेगा, ये मफ़ऊल है। ये हो गई सेकंड कंडीशन हमारी। अब उसके बाद हम आते हैं थर्ड कंडीशन फ़ाइल की, और वो ये है कि जब फ़ाइल इस्म ज़ाहिर हो, जब फ़ाइल इस्म ज़ाहिर हो तो फ़ेल हमेशा मुफ़रद आएगा। ये कायदा है, ये रूल है। यानी अगर फ़ाइल इस्म ज़ाहिर हो, इस्म ज़ाहिर का मतलब क्या होता है, फ़ाइल का नाम ज़ाहिर कर दिया जाए, उसी को फ़ाइल इस्म ज़ाहिर कहेंगे। तो जब फ़ाइल इस्म ज़ाहिर होगा तो फ़ेल कैसा आएगा, हमेशा मुफ़रद आएगा। इसका मतलब क्या है, जैसे एग्ज़ाम्पल है हमारे पास, हमने एग्ज़ाम्पल ली हुई है दरबा रजुलु, यानी उस एक मर्द ने मारा, उस एक आदमी ने, उस एक मर्द ने मारा। तो अब हम ये देखते हैं कि रजुलु ये वाहिद का सीगा है, एक मर्द। रजुलानी तस्निया का सीगा है जिसको हम मुसन्ना कहते हैं, और रिजाल ये जमा का सीगा है। तो जब फ़ाइल इस्म ज़ाहिर होगा तो फ़ेल हमेशा मुफ़रद आएगा, यानी चाहे वाहिद के लिए हो, यानी चाहे वाहिद की बात हो रही हो या मुसन्ना की या जमा की, इसके साथ जब हम फ़ेल लगाएंगे तो वो वाहिद का सीगा लगेगा। जैसे हमको पता है कि दरबा जो है ये फ़ेल माजी होता है, फ़ेल माजी का वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा होता है, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा होता है फ़ेल माजी का। तो हमने ये देखा कि जब यहाँ पर रजुलु वाहिद आया तो रजुलु के साथ तो वाहिद का सीगा लगा हुआ है दरबा। जब यहाँ पर फ़ाइल तस्निया आ रहा है, मुसन्ना आ रहा है, यानी दो मर्द आ रहे हैं रजुलानी, तो उसके साथ दरबा आना चाहिए, यानी इसका तस्निया आना चाहिए दरबा का, दरबा दरबा दरबू।
لیکن اس کے ساتھ ضربا نہیں آیا بلکہ واحد آیا ضربا. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں الرجالو. رجالو کیا ہے؟ جمع ہے. تو جب جمع ہے یعنی 3 یا 3 سے زیادہ مرد تو ان کے لیے فعل کیسا آنا چاہیے؟ ضربو، یعنی ان 3 یا 3 سے زیادہ مذکروں نے مارا. لیکن یہاں پہ یہ کیسا صیغہ استعمال ہوا ہے؟ واحد کا استعمال ہوا ہے. کیوں؟ قاعدہ کیا بتا رہا ہے؟ رول کیا بتا رہا ہے؟ اب رول یہ بتاتا ہے کہ جب فاعل اسم ظاہر ہو، جب فاعل اسم ظاہر ہوگا یعنی جب فاعل کا نام ظاہر ہو جائے گا تو اس کے لیے جو فعل آئے گا وہ کیسا آئے گا؟ ہمیشہ واحد آئے گا. اس کے ساتھ اب تثنیہ یا جمع کا صیغہ نہیں لگے گا، یعنی تثنیہ کے ساتھ تثنیہ کا صیغہ اور جمع کے ساتھ جمع کا صیغہ اور واحد کے ساتھ واحد فعل نہیں آئے گا، بلکہ اگر فاعل اسم ظاہر ہے تو اس کے لیے جو فعل آئے گا وہ سب کے ساتھ واحد ہی آئے گا، سب کے ساتھ واحد آئے گا. اب آگے چلتے ہیں. جیسے یہاں پر ایک بار پھر سے ایکسپلین کرتے ہیں کہ ضرب الرجل. ضرب الرجل جو ہے یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. اور رجلو کیا ہے؟ الرجل یہ واحد ہے. یہ تو واحد کے لیے واحد نہیں ہے بلکہ اسم فاعل اسم ظاہر جو ہے اسم ظاہر کے لیے فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ آئے گا. اب دوسرا دیکھتے ہیں ضرب الرجلانی. ضرب الرجلانی میں ہم نے دیکھا کہ رجلانی یہ کیسا ہے؟ یہ 2 مردوں کی بات ہو رہی ہے. اور ضربہ کون سا صیغہ ہے؟ یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. اور یہ رجلانی کیا ہے؟ ڈوئل ہے، مثنیٰ ہے. تو اس سے کیا بات معلوم ہوتی ہے کہ ڈوئل یعنی مثنیٰ کے لیے بھی جو فعل آ رہا ہے وہ کیسا فعل آ رہا ہے؟ واحد استعمال ہو رہا ہے. اسی طرح سے ضرب الرجال. اب ضرب الرجال میں ہم دیکھیں کہ ضربہ کیا ہے؟ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. اور رجالو کیسا صیغہ ہے؟ جمع کا صیغہ ہے. لیکن جمع کے صیغے کے لیے یہاں پہ جمع نہیں یوز ہوا، فعل جو استعمال ہوا وہ واحد ہی استعمال ہوا ہے. تو اب رول کیا بنا کہ فاعل اگر اسم ظاہر ہوگا تو فعل کیسا آئے گا؟ ہمیشہ مفرد آئے گا، یعنی ہمیشہ واحد کا صیغہ استعمال ہوگا. تو جب فاعل اسم ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ مفرد آئے گا. یہ ہو گیا ایک رول. اب اس کا 4تھ رول کیا ہے فاعل کا؟ جب فاعل ضمیر ہو تو فعل فاعل کے مطابق آئے گا. یعنی جب فاعل ضمیر ہو، جب فاعل ضمیر ہو تو فعل جو ہے وہ فاعل کے مطابق آئے گا. جیسے اگزامپل دیکھیں ہم یہاں پر الرجل ضربا. رجلو جو ہے یہ واحد کا صیغہ ہے، پیچھے ہم دیکھ چکے ہیں. اور ضربا کیا ہے؟ یہ بھی واحد کا صیغہ ہے، فعل ماضی واحد مذکر غائب. اور الرجلانی یہ مثنیٰ ہے، 2 کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور ضربا یہ بھی تثنیہ کا صیغہ ہے. اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ الرجالو یہ جمع کا صیغہ ہوتا ہے جس میں 3 یا 3 سے زیادہ کی بات ہوتی ہے. اور ضربو جو ہے یہ بھی کون سا صیغہ ہے؟ جمع کا صیغہ ہے. تو اب ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ جب فاعل ضمیر ہو تو فعل فاعل کے مطابق آتا ہے. فعل کس کے مطابق آئے گا؟ فاعل کے مطابق آئے گا. اگر واحد ہے تو واحد استعمال ہوگا، تثنیہ ہے تو تثنیہ استعمال ہوگا، اور جمع ہے تو جمع استعمال ہوگا. یہ ہے لاسٹ رول فاعل کے بارے میں. تو یہاں پر فاعل کا جو ڈسکشن ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے.